نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا صدق الله مولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورة بني إسرائيل كيات نمبر 32 باتس 33 إسلامي معاشرے کے اصول بیان کیے جا رہے ہیں ایک بہتر اور پرامن معاشرہ جو اسلام پیش کرتا ہے اس کے اصول بیان فرماتے ہوئے چھ اصول اس سے قبل بیان ہو چکے یعنی اللہ رب العزت کی وحدانیت پر ایمان اور اس پر استقامت والدین کے ساتھ حسن سلوک کرابتداروں داروں مسکینوں اور مسافروں کے حقوق کی ادائیگی فضول خرچی سے بچنا اور اگر کسی وقت مالی حالت کمزور ہو تو مستحقین کو نرمی سے جواب دینا بخل سے اجتناب کرنا اور اخراجات میں روی کو اپنانا یہ بیان ہو چکے اب آگے کچھ چیزیں ایسی بیان کی جا رہی ہیں جن میں اللہ رب العزت نے منع فرمایا ہے ساتواں اصول یہاں پر بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ مفلسی کے خوف سے اولاد کو قتل نہ کرو اولاد کا قتل قرآن حکیم میں جو بیان کیا گیا ہے اس کی دو وجوہات بیان کی گئی ہیں پہلی وجہ صورت نحل میں گزر چکا ہے کہ دور جاہلیت میں نام نہاد غیرت کی بنا پر اپنی بیٹیوں کو قتل کر دیا جاتا تھا تاکہ وہ شادی کے قابل ہو کر ہمارے لیے بائیں سے اور, اور بائیں سے ننگ نہ بنے چنانچہ بعض بچیوں کو تو پیدا ہوتے ہی زندہ دفن کر دیا جاتا تھا یا بعض ایسے واقعات بھی پیش آئے کہ بچی تھوڑی بڑی ہو گئی تو اس کے بعد گڑا کھود کر اس میں دھکا دے دیتے اور اوپر سے مٹی ڈال دیا کرتے تھے صورت تقویر میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتی ہے کہ قیامت کے دن الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ مودت و قُتِلَتْ زندہ درگور ہونے والی بچیوں سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں کس گناہ کی پاداش میں قتل کیا گیا اس وقت ایسے جرم کرنے والوں کا حشر دیکھنے کے قابل ہوگا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک بھی ہے کہ بچی کو جن کر قتل کرنے والی ماں اور قتل کرنے والی دائی دونوں جہنمی ہیں تو ایک تو اس وجہ سے بچیوں کو قتل کر دیا جاتا تھا اور اولاد کو قتل کرنے کی دوسری وجہ جو اب یہاں پر بیان کی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے وسائل محدود ہیں آمدنی کے ذرائع ہمارے محدود ہیں تو ان حالات میں اولاد کی پرورش کیسے ہوگی ان کی ضروریات زندگی کس طریقے سے پوری کی جائے گی لہذا بہتر یہی ہے کہ انہیں پیدا ہوتے ہی قتل کر دیا جائے تو اللہ رب العزت نے اس فعل سے بھی منع فرمایا فرمایا والا تختلو اولاد کم خیشیت املاق اپنی اولادوں کو مفلسی اور تنگ دستی کی وجہ سے بھوک کی وجہ سے قتل نہ کرو روزی پہنچانا یہ تمہاری ذمہ داری نہیں ہے بلکہ نحن و ہر پیدا ہونے والے بچے کو روزی ہم پہنچاتے ہیں نہ صرف انہیں بلکہ وہ اور تمہاری روزی بھی ہمارے ذمے ہے تم یہ سمجھتے ہو کہ اپنی روزی خود کماتے ہو نہیں ہرگز نہیں بلکہ تمام وسائل رزق تو اللہ کے کنٹرول میں ہیں اور اللہ رب العزت ہی وسائل مہیا کرتے ہیں اور تمہاری روزی کا انتظام ہوتا ہے اور اگر وہ تمہیں کچھ نہ دینا چاہے تو تمہاری تمام تر محنت تمہاری بھاگ دوڑ کے باوجود تمہیں کچھ نہیں مل سکتا اللہ رب العزت نہ صرف تمام انسانوں کے لیے روزی رساں ہے بلکہ ہر جانور چرندے پرندے کیڑے مکوڑے مچھلی اور مینڈکوں تک کا سامان اللہ رب العزت ہی بہم پہنچاتے ہیں ارشاد فرمایا صورت عالین کبوت میں اللہ و ایاکم کتنے ہی جانور ہیں جو اپنی دلیتی روزی دلیتی اپنی پشت پر, پر, پر نہیں لادے پھرتے دلیتی دلیتی دل دل بلکہ اللہ, دل دل اللہ دل ان کو بھی روزی دیتے ہیں اور تمہیں بھی اللہ رب العزت کو جب تک کسی جاندار کی زندگی منظور ہوتی ہے وہ اس کی روزی کا بندوبست کرتے رہتے ہیں لہذا تم اپنی اولاد کو فقر کے خوف سے بھوک کے خوف سے قتل نہ کیا کرو حدیث شریف میں آتا ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے کہ انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا ایضم بن اعظم سب سے بڑا گناہ کون سا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب مرشاد فرمایا ان تجعل للہ ندہ وہو خلقک سب سے بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اللہ کا شریک بناو حالانکہ اللہ نے تمہیں پیدا کیا ہے حضرت ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے پھر عرض کیا حضور اس کے بعد بڑا گناہ کون سا ہے تو آپ نے اشارت فرمایا ان تقتل ولدک مخافتا من یتعمو کہ تو اپنی اولاد کو اس ڈر سے قتل کر دے کہ اس کی خوراک کا کیا بندوبست ہوگا کون بندوبست کرے گا تو گویا شرک کے بعد دوسرے نمبر پر قتل اولاد کا جرم ہے انہوں نے پھر تیسری مرتبہ عرض کیا کہ حضور اس کے بعد کون سا گناہ بڑا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تو اپنے پڑوسی کی بیوی سے زنا کرے بدکاری تو ویسے بھی بہت بری حرکت ہے مگر پڑوسی کے حق پر ڈاکہ ڈالنا تو بہت ہی معیوب ہے کیونکہ اللہ رب العزت نے ہم سائے کے بڑے حقوق رکھے ہیں تو فرمایا کہ یہ پیدا ہونے والوں کو جو بچے پیدا ہوتے ہیں ان کو بھی روزی ہم پہنچاتے ہیں اور تمہیں بھی یاد رکھو ان نہ قتل کبیر اور ابھی شک قتل اولاد بہت بڑا جرم ہے اللہ رب العزت نے یہ ساتواں اصول یہاں پر بیان فرمایا کہ تنگ دستی کے خوف سے اپنی اولاد کو قتل نہ کرو اس زمانے میں تو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا یا قتل کر دیا جاتا تھا اور پھر جو جون زمانہ ترقی کرتا گیا نسل کشی کے دیگر ذرائع بھی وجود میں آتے گئے آج بھی جتنی صورتیں اختیار کی جاتی ہیں برت کنٹرول کے حوالے سے شریعت کے روح سے وہ سارے کے سارے جرم ہیں فرماتی ہیں کہ اللہ رب العزت کی مسلحت تو یہ ہے کہ نسل انسانی کو نکاح کے ذریعے زیادہ سے زیادہ پھیلایا جائے اور جو کوئی اللہ کی اس مسلحت کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتا ہے اور انسانی آبادی کو محدود کرنا چاہتا ہے فرمایا کہ وہ ملعون ہے اس پر اللہ رب العزت کی لعنت برستی رہتی, رہتی ہے اور آج بھی وہی دلیل پیش کی جاتی ہے جو دلیل جہالت کے دور میں پیش کی جاتی تھی کہ دنیا کی آبادی وسائل رزق کی نسبت زیادہ بڑھ رہی ہے اگر یہ اسی طرح بڑھتی رہی تو ان کی خوراک اور دیگر ضروریات زندگی کیسے پورے ہو سکیں گے اور اس میں شرک کا پہلو بھی نکلتا ہے کیونکہ رزاقیت یہ اللہ رب العزت کی صفت ہے روزی دینا اللہ کے اختیار میں ہے تو یہ جملہ استعمال کر کے گویا انسان اپنے ہاتھ میں رزاقیت لینا چاہتے ہیں حالانکہ وسائل رزق پر مکمل طور پر اللہ رب العزت کا قبضہ ہے ان اللہ رزاق المتین رزاق تو اللہ رب العزت ہے جو زور آور اور مضبوط ہیں دنیا بھر میں خوراک کی کمی کا تعلق آبادی کی کثرت سے نہیں بلکہ وسائل رزق کے غلط استعمال سے ہے اس کے بعد اللہ رب العزت نے آٹھواں اصول بیان فرمایا فرمایا والا زنا, زنا کا ارتقاب تو بہت بڑی بات ہے اس کے قریب بھی نہ جاؤ یعنی زنا کے جملہ لوازمات سے بھی دور رہو تاکہ اس کبھی فیل کی نوبت ہی نہ آئے فرمایا اس لیے کہ انہو کان فاحشہ کہ یہ بڑی بے حیائی کی بات ہے اور بہت برا راستہ ہے اس کے ارتکاب سے نصب اخلاق اور دین سب تباہ ہو جاتے ہیں حدیث شریف میں آتا ہے کہ جب تیری حیات جاتی رہے تو پھر تو جو چاہے کر کیونکہ حیا ہی گناہوں سے انسان کی حفاظت کرتی ہے جب تک حیا کا ساتھ ہے شیطان ناکام رہتا ہے اور جب حیا اٹھ جاتی ہے شیطان کامیاب ہو جاتا ہے بے حیائی نگاہ سے لے کر قدم تک ہر چیز سے سرزد ہو سکتی ہے احساسات بھی بے حیا ہو سکتے ہیں اور دست و بازو بھی اور بے حیائی بلاخر انسان کو وہاں لے جا کر پھینکتی ہے جہاں سے پھر اٹھنا نصیب نہیں ہوتا حدیث شریف میں آتا ہے کہ قبیلہ حزیل کے ایک شخص نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر زنا کی اجازت طلب کی اکرام رضی اللہ تعالی عنہم نے نہایت سختی کے ساتھ اس شخص کو خاموش کرنا چاہا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کو شفقت کے ساتھ اپنے پاس بٹھا کر فرمایا کیا تم یہ حرکت اپنی ماں بیٹی بہن خالہ یا پھوپی کے ساتھ واقع ہونا پسند کرتے ہو اس نے عرض کیا حضور یہ تمہیں ہرگز پسند نہیں کرتا تو آپ نے فرمایا کہ اسی طرح دوسرے لوگ بھی اپنی کسی عزیزہ کے ساتھ یہ کبھی اور بری حرکت پسند نہیں کرتے تو تم اس پر کیوں اصرار کرتے ہو وہ شخص سمجھ گیا اور اپنا مطالبہ واپس لے دیا پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کے لیے دعا فرمائی کہ اے پروردگار اس کے گناہ کو معاف کر دے اور اس کے آزائے مستورہ کی حفاظت فرما تو فرماتی ہے کہ وہ شخص اس کے بعد ہمیشہ کے لیے حیادار بن گیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا اور نصیحت کا یہ اثر ہوا کہ وہ اپنی نگاہ ہمیشہ نیچی رکھتا تھا ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں زناکار پر لانت بھیجتے ہیں اور خاص طور پر بوڑھے زناکار کے متعلق فرمایا کہ ان لوگوں کی شرمگاہوں سے ایسی سخت بدبو اٹھے گی جس سے اہل جہنم بھی پناہ مانگیں گے, گے گویا زنا کا جرم بت پرستی جیسا بڑا جرم ہے کیونکہ حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ جو شخص جنا کا ارتقاب کرتا ہے اور اس پر اصرار کرتا ہے تو وہ شخص ایسا ہے جیسے بت پرست ہو حضرت ابو رضی اللہ عنہ کی روایت میں آتا ہے کہ جب کوئی آدمی اس فعل کا ارتکاب کرتا ہے تو ایمان اس کے جسم سے نکل کر اس کے اوپر سائبان کی طرح لٹکتا رہتا ہے پھر جب وہ اس فعل سے الگ ہو جاتا ہے تو ایمان واپس آ جاتا ہے نوہ اصول اسلامی معاشرے کا اللہ رب العزت نے بیان فرمایا اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ کسی جان کو قتل نہ کرو سوائے حق کے قتل ناحق بھی بڑے جرائم میں سے اور بڑے گناہوں میں سے ایک ہے دنیا میں اس کے بہت برے اثرات پھیلتے ہیں بچے یتیم اور عورتیں بیوہ ہو جاتی ہیں با وسائل لوگ بے وسیلہ ہو جاتے ہیں اور معاشرے میں قسم قسم کی خرابیاں پیدا ہوتی ہیں قرآن و حدیث میں اس کی سخت بیان فرمائی گئی ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ کسی کلمہ گو آدمی کا قتل جائز نہیں ماں سوائے اس کے کہ وہ شادی شدہ زانی ہو مرتد ہو جائے یا قصاص میں قتل کر دیا جائے شریعت نے شادی شدہ زانی کی سزا سنگساری مقرر کی ہے ارتداد یعنی مرتد ہونے سے متعلق صورت مائدہ میں ارشاد فرمایا گیا ہے کہ وَلَا تَرْتَدُّ عَلَىٰ أَدْبَارِكُمْ فَتَنْ قَلِبُوا خَاسِرِينَ اپنے دین سے مت پھرو ورنہ سخت نقصان اٹھانے والے ہو جاؤ گے اور حدیث شریف میں موجود ہے کہ من بدل دینہ فقتلوہ جس نے اپنا دین تبدیل کر لیا اس کو قتل کر دو اور پھر قصاص میں قتل کیے جانے کا قانون تو واضح ہے سورة مائدہ میں ہے ان النفس بن نفس کے جان کے بدل جان تو ان تین قسم کے قتل حق کے علاوہ ناحق قتل سے منع فرما دیا گیا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ پوری دنیا کی تباہی ایک طرف اور ایک مومن کا قتل ناحق ایک طرف گویا ساری دنیا کی تباہی ایک قتل ناحق کے برابر ہے اور ایک دوسری حدیث شریف میں آتا ہے کہ اگر تمام آسمانوں اور زمین والے مل کر کسی ایک مومن کے قتل میں شریک ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ سب کو جہنم میں اوہے منہ گرائیں گے یعنی قتل نا حق کے بدلے تمام روئے زمین و آسمان کے بسنے والوں کو ماخوذ کیا جا سکتا ہے حضرت ابو موسا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک نقل کرتے ہیں وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ ابلیس ہر صبح اپنے لشکر کو مختلف اطراف میں روانہ کر کے کہتا ہے کہ جو شخص نمائی کام انجام دے گا میں اسے تاج پہناؤں گا اور اس کی عزت افضائی کروں گا۔ سب شیطان چلے جاتے ہیں پھر واپس آ کر ان میں سے ایک کہتا ہے کہ میں ایک مسلمان کو گمراہ کرتا رہا حتیٰ کہ اس نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی۔ بڑا شیطان کہتا ہے تم نے بڑا اچھا کام کیا مگر ہو سکتا ہے کہ وہ پھر نکاح کر لے۔ لہٰذا یہ کوئی بڑا کارنامہ نہیں ہے۔ پھر دوسرا شیطان آ کر کہتا ہے کہ میں فلاں شخص کی برابر وسوسہ اندازی کرتا رہا یہاں تک کہ وہ شخص اپنے والدین کا نافرمان ہو گیا تو پھر ابلیس کہتا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ شخص وہ شخص توبہ کر کے اپنے والدین کا پھر سے فرما بردار بن جائے لہٰذا یہ بھی تمہارا کوئی بڑا کام نہیں ہے ایک اور شیطان رپورٹ پیش کرتا ہے کہ فلاں شخص کے پیچھے متواتر لگا رہا اس کو گمراہ کرتا رہا حتیٰ کہ اس نے شرک کا ارتکاب کیا بڑا شیطان خوش ہو کر کہتا ہے تم نے بہت اچھا کام کیا اور اس کے سر پر تاج رکھ دیتا ہے پھر ایک اور شیطان آ کر کہتا ہے کہ میں نے فلاں شخص کو ورغلایا اس کو گمراہ کیا حتیٰ کہ اس نے ناحق قتل کر دیا تو سردار شیطان اس پر بھی بڑا خوش ہوتا ہے اور کہتا ہے کہ تم بھی بڑے قابل ہو شیطان اس کو بھی تاج پہنا دیتا ہے تو معلوم ہوا کہ شرک اور قتل ناحق شیطان کو بہت پسند ہے کیونکہ ان میں بنیادی خرابیاں پائی جاتی ہیں اور جن کا اثر سارے معاشرے پر پڑتا ہے روایات میں آتا ہے کہ جب باغیوں نے حضرت عثمان رضی اللہ کے گھر کا گھیرا کر لیا تو انہوں نے مکان کی چھت سے ان لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین قتل جائز قرار دیئے تھے یعنی شادی شدہ زانی مرتد اور ناحق قتل کرنے والا تو لوگوں تم جانتے ہو کہ میں ان میں سے کسی جرم میں ملوث نہیں رہا پھر تم کیوں میرے قتل کے درپے ہو تو انہوں نے جواب میں کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ آپ ان میں سے کوئی جرم نہیں کرضرت نے, نے فرمایا کہ پھر تم گواہ ہو جاؤ کہ تم مجھے ناحق قتل کرنا چاہتے ہو قتل ناحق حق کو روکنے کا صحیح طریقہ قانون قصاص ہے جس کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں صورت اے صاحبِ عقل لوگوں کے ساتھ میں ہی تمہارے لیے زندگی ہے اگر قاتل پر شرعی تعزیر جاری ہوگی چوری اور زنا کی حد جاری ہوگی تو پھر ان جرائم کا خاتمہ ہوگا اور معاشرہ امن و سکون کا گہوارہ بن سکے گا سرمایہ مظلومہ اور جو آدمی مظلومیت کی حالت میں قتل کیا گیا جعلنا لولیه پس بے شک ہم نے اس کے سرپرست کے لیے غلبہ بنایا ہے القتل یو وہ قتل میں اسراف نہ کرے مطلب یہ کہ اگر ایک آدمی قتل ہوا ہے تو اس کے بدلے میں دو یا زیادہ آدمی قتل نہ کیے جائیں بلکہ قاتل کو ہی قتل کیا جائے غیر مستحق کو سزا دینا بھی کبیرہ گناہ ہے فرمایا انہو کان منصورا بشک مظلوم مدد کیا گیا ہے اللہ رب العزت نے مقتول کے ورسا کو قصاص کا حق دیا ہے اور اگر قصاص ممکن نہ ہو تو پھر دیت کا حق ہے اگر یہ ادا ہو جائے تو آئندہ کے لیے قتل و غارت رک جاتی ہے آیت کے آخری حصے میں ناحق قتل کرنے والوں کی ایک خاص ذہنیت کا علاج بھی کیا گیا ہے کیونکہ قاتل سوچتا ہے کہ مقتول کا وارث اور اس کا خاندان میرا کیا بگاڑ لے گا میں زبردست طاقت والا ہوں بڑے قبیلے والا ہوں مال و دولت میرے پاس بہت ہے میرے تعلقات بہت زیادہ ہیں میں قتل کروں گا تو مجھ سے کون کے ساس لینے کی ہمت کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشارت فرمایا کہ یہ نہ سمجھنا کہ مقتول کا وارث تنہا اور بے سہارا ہے وہ مدد کیا ہوا ہے پوری نیک سوسائٹی اس کی مددگار ہے اور سب سے بڑی مددگار تو اسلامی حکومت ہے وہ جب تک کمزور کے لیے زبردست ہے بدلہ نہیں لے گی چین سے نہیں بیٹھے گی مگر آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں ہمارا ماحول اتنا بگڑ چکا ہے کہ اس ماحول میں لوگ مظلوم کی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے اور جو مظلوم کی مدد کرنے جاتے ہیں تو وہ خود پھنس جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمارے جان و مال کی ہمارے گھر بار کی حفاظت فرمائے اللہ رب العزت نہ ظالم بنائے اور نہ ہی ہمیں ظالم کے حوالے فرمائے الحمدللہ رب العالم